فضیلت الشیخ القاری المقری شیخ اسلام فکری عبدالستار فیمس قاری قرآن وی ہائیلی تھینک فل ٹو یو اور گیسٹ ہز ایکسلنسی ٹو کم گجرات اٹس گریٹ آنر فار می اینڈ مائی پیپل آف گجرات سامعین محترم میں آپ سے ایک بات شیئر کرنا چاہتا ہوں مہمانوں نے آنا ہے جانا ہے مہمان باقی بیٹھے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اب توجہ کریں بیٹھ جائیں بچے بیٹھے اس کائنات کا قرآن کو سننے والا پہلا سامع کون تھا جی آپ صاحب پہلا سامع کون تھا سرکار پہلا قاری کون تھا سرکار حضور کے قلب اطہر پہ یہ قرآن اترا سنانے والا جبریل سننے والے میرے اور آپ کے آقا تو پہلے سامع کون ہوا کریم آقا اب جب قلب پہ قرآن اترا تو پھر سنایا کس نے خود نبی مکرم اپنے رفقا کو اپنے قریبوں کو اپنے فرینڈز کو اپنے صحابہ تو جب سنیں تب بھی یہ دھیان میں رکھیں جب پڑھیں تب بھی یہ دھیان میں رکھیں کہ یہ صحیفہ انقلاب کی فضیلت ہے کہ اس کو سب سے پہلے محمد مصطفیٰ نے سنا اور پھر خود پڑھ کے سنا پھر جب حضور کبھی کبھی حضور کا دل کرتا کہ میں قرآن سنوں میں چونکہ چل رہا ہوں وجدان میں نام نہیں صحابی کا ایک صحابی سے کہا کہ مجھے قرآن سناؤ وہ ہچکچائے انہوں نے کہا حضور یہ تو آپ کے قلب اطہر پہ گزرا وہاں سے ہوتا ہوا مجھ تک آیا میں تلاوت کروں فرمایا ہاں مجھ محمد کا کبھی کبھی جی کرتا ہے میں اس قرآن کو جی سے سنوں دل سے سنوں تو جو بات آقا کو پسند ہے آپ مسواک رکھتے ہو آپ دائیں پاؤں اور دائیں بازو کا استعمال کرتے ہو کہ 100 شہیدوں کا ثواب ہے تو اس ثواب کی طرف بھی آؤ نا کہ کبھی کبھی حضور اپنی مستی اور کیفیت میں کہتے ہیں اپنے صحابہ کو کہ سناؤ قرآن میں بھی اپنے دل سے اس کو سننا چاہتا ہوں اس سنت کی طرف بھی آیا کرو تو لہٰذا اپنی زندگی کو اس کے ساتھ جوڑ لو دنیا میں جتنی زبانیں بولی جاتی ہیں اس میں ایک زبان ہے جس میں لفظ ہے کرن اس کے میں نہیں ہے جڑ جانا اٹیچمنٹ اور سٹرونگلی اٹیچ کہ جڑ گیا اب ذرا دیکھیے یہ قرآن ہی تو ہے جو پیدائش سے لے کے لحد تک انسان کے ساتھ جڑا ہوا اب کسی نے دور کیا تو خود گزر کیا اسے پیدا ہوتا ہے کان میں اذان دی جاتی ہے صلات پڑھی جاتی ہے جاتا ہے تو قرآن پڑھتے ہوئے جاتا ہے اب اس دوران اگر اس نے قرآن کو دور رکھا ہے تو یہ اس کی اپنی قسمت کا حال ہے اس محفل حسن قرات کا پیغام میں مرزا اشرف صاحب اور ان کے صاحبزادگان کو مبارکباد پیش کر رہا ہوں یہ وہ روح ہے دیکھیے کتنا قرآن پڑھا جائے گا امیجن کریں ذرا میرے کریم آقا نے کہا ایک لفظ کے پڑھنے پہ 10 نے کیا ٹھیک ہے ابھی قاری صاحب نے قرآن کی 25 منٹ تلاوت کی کتنے لفظ پڑھے گئے جو آپ نے سماعت فرمائے ابھی 3-4 قاری اور باقی ہیں تو یہ وہ محفل ہے نعت میری نعت تیری نہ ہم اس سے دور ہیں نہ ہٹ سکتے ہیں پر یہ وہ کتاب مبین ہے جو تجھے حشر کے دن تیری عزت و تکریم کا صلہ دی حضرت انسان کی فضیلت بھی اسی قرآن نے بیان کی ہے رب تعالی 4 قسمیں اٹھاتا ہے ایک بندے کو تخلیق کر کے کہتا ہے مجھے وطین کی قسم تور پہاڑ کی قسم مجھے وطین و تور پھر کوئی پہاڑ کی قسم کہتا ہے اس شہر کی قسم میرے محبوب جس میں تو چلتا رہا کیوں قسمیں کھا رہا ہے رب کہ اس لیے کھا رہا ہوں کہ میں نے حضرت انسان سے بڑھ کے کوئی تخلیق پیدا ہی نہیں کی تو یہ قرآن اور انسان کا جوڑ تو اللہ تعالیٰ نے پہلے دن سے قائم کیا